مولاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابھی میں اس وقت مشہور معروف بزرگ حضرت یوسف شاہ غازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار مبارک پر حاضر دوں گا انشاءاللہ عز و جل. جب تک آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار مبارک پر پہنچ جاتے تب تک آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی سیرت کے بارے میں چرچا کر سکتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. حضرت یوسف شاہ غازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ صاحب حال اور باکمال بزرگ ہے. اللہ عز و جل آپ کی برکتوں سے لوگوں کی حاجتوں کو پورا فرماتا ہے. انشاءاللہ عز و جل وہی بزرگ کی بارگاہ میں آج ہماری حاضری ہے. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار مبارک پر پہنچنے کے لیے عقیدت مند ظاہرین دو طرح کے رستوں سے پہنچتے ہیں. ایک تو بذریعہ سمندر جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں اور دوسرا بذریعہ شعرا یعنی بائی روڈ. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں چند پہلو آپ کے گوش گزار کیے جائیں گے. اسی وجہ سے آپ ہماری ویڈیو میں آخر تک رہیے گا. اللہ عز و جل میں آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار مبارک پر پہنچ چکا ہوں. آئیں اب میں آپ کو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار مبارک باہر سے دکھا دوں کہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار مبارک کس انداز سے تعمیر کیا ہوا ہے. اب میں آپ کو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار مبارک دیدار کراتا ہوں. اللہ کے ولیوں کی بھی کیا خوب شان ہوتی ہے. ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ مسجد حرام میں ایک جوان کو دیکھا جو پھٹے پرانے کپڑے پہنے یاد الہی میں مستغرق ہے. میرے پاس 100 درہموں کی ایک تھیلی تھی. میں اس کے پاس سے گیا لیکن اس نے ذرا برابر میری طرف توجہ نہ کی. جب میں نے بہت اصرار کیا تو وہ بولا، اے شیخ، میں ان کو دنیا دے کر نہیں خریدتا بلکہ آخرت کے بدلے خریدتا ہوں. جس شخص کی نظر ہمیشہ رہنے والے خزانے پر ہے وہ کیوں کہ دنیا کی فنا ہونے والی چیزوں پر نظر ڈالے گا، اور جس کو حقیقی بادشاہ کا قرب حاصل ہے وہ ان عارضی حاکموں کی طرف کیوں توجہ کرے گا. وہ امیر جو فقیروں کے دروازے پر جائے نیک بخت ہوتے ہیں، جو فقیر امیروں کے دروازے پر جائے یہ ان کی بہت بڑی بدبختی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں گنا کی دولت عطا فرمائے، حقیقی معنوں میں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کچھ خبر دی ہے فقیروں، کچھ خبر دی ہے فقیروں، آج وہ دن ہے کہ وہ نعمت کل اپنے صدقے میں لٹاتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے تو توفیق بخشی کہ میں نے آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار مبارک کا دیدار کروں. اگر آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار مبارک کا دیدار کرنا چاہتے ہیں تو آپ میری ویڈیو دیکھیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے اسے لائک سبسکرائب اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر شیئر کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.